قرآن مجید کے نزول کی مقدس رات جہاں ملائکہ کی عبادت گزاروں سے زمین پر ہوتی ہے ملاقات، وہ ایک رات جو 1000 مہینوں سے بہتر ہے، قبول ہوتی ہیں دعائیں اور ملتی ہے جہنم سے نجات، راز و نیاز اور عبادات سے سرشار، طلوع فجر تک سراسر سلامتی کی رات، تاک راتوں میں شب قدر کی تلاش،